جی ظاہر حیا کے ماتھے کا تاج ظاہر یاد رکھو میدان نگر والوں قرآن آیا نبی کھڑے نہ ہوئے جبریل آیا نبی کھڑے نہ ہوئے جب میرے اور آپ کے پیارے آقا کی بطور بیٹی تشریف لاتی ہے تو نبی کھڑے ہو کر استقبال کرتے ہیں حیا کے ماتھے کا تاج ظاہر حیا کے ماتھے کا تاج ظاہر وفا پرستی کی لاج ظاہر مقام خون رسول سے ہے کرے گی جنت پہ راج ظاہر کسی کی بیٹی کو نہ مل سکا ہے کسی کی بیٹی کو نہ مل سکا ہے ملا ہے تجھ کو جو راج ظاہر زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے اے تیرے گھر کا اناج ظاہر کرم کا مقصد وفا کا مرکز عطا سراپا جناب ظاہر نبی کی سیرت نبی کی صورت نبی کا نقشہ جناب زہرا رسول اعظم کی پیاری دختر شہید اعظم کی پاک مادر جناب شیر خدا کے گھر میں جنا کی ملکہ جناب زہرا فدا ہے عالم تمام ان پر درود ان پر سلام ان پر ارے میرا تو دونوں جہاں میں واللہ فقط سہارا جناب زہرا حضور زہرا بشر سے ہٹ کے پیغمبروں کے سلام بھی ہے کہ اس کے سائے میں پلنے والے حسین جیسے امام بھی ہے یہ وہ کلی ہے کہ جس کی خوشبو سے سجدہ کرتی ہے خود بہارے یہ وہ ستارہ ہے کہ جس سے روشن ہے آسمانوں کی راہ گزارے یہ وہ گھر ہے کہ جس کا صدقہ فلک سے آ کر ملک اتارے یہ وہ نبی ہے جو آدمیت کی مملکت میں روا ہوئی ہے یہ وہ شجر ہے کہ جس کے سائے میں خود شرافت جمع ہوئی ہے یہ ایسی مشل ہے کہ جس کی قدموں سے آ گئی کہ اصول چمکے اسی کے دم سے زبان بھر کی جبی میں نامے رسول چمکے نجوم کرنوں سے بھیگ مانگے جو اس کے قدموں کی دھول چمکے کہاں یہ ممکن ہے چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے جو مجھ سے پوچھے تو عرض کر دوں یہ قیاس آرائی غلط ہے ارے یہ چاند میں داغ کب ہے لوگو جناب زہرا کے دستخط ہے نقشے قدم کی برکت میں ماں ہو انجم کو نور بخشا اسی کے در کے گدا گروں نے آدمی کو شعور بخشا اسی کی خاطر تو حق نے صحرا کو جلوائے کو ہے طور بخشا جس کے ہاتھ نیچے رہ گئے ساری زندگی کا مجھے دکھ ضرور دے گا کہ اسی کے نقشے قدم کی برکت نے ماں ہو انجم کو نور بخشا اسی کے در کے گدا گروں نے آدمی کو شعور بخشا اسی کی خاطر تو حق نے صحرا کو جلوائے کوہ طور بخشا ارے جو اس کا نام لے کر مر گیا ہے خدا نے اس کو ضرور بخشا اس کا نام لے کر مر گیا ہے خدا نے اس کو ضرور بخشا جو اس کا نام لے کر مر گیا ہے خدا نے اس کو ضرور بخشا دعا کرو کہ اللہ پاک بی بی زہرا پاک کی پاک چادر کے صدقے میں ہم سب کو اپنے گھر کی اپنے پیارے نبی کے در کی بعد حاضری نصیب کرے ماشاءاللہ کیونکہ الحمدللہ حافظ احسن صاحب تشریف فرما ہے اور میلاد نگر کا فخر ہے اور الحمدللہ راجہ آفتاب اسلم صاحب ماشاءاللہ بڑے ہی خوبصورت لہجے میں پڑھنے والے ثناخواں ہیں اللہ پاک آپ کو مجھے ہم سب کے ماشاءاللہ ذوق میں دن گیارہویں رات بارہویں کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ میں نے وہ ذکر کیا ہے کہ جس کا ذکر فرشتے بھی کرتے ہیں الحمدللہ یہ وہ ذکر ہے یاد رکھو کہ جہاں پر کیا جائے ایک کیفیت آ جاتی ہے ماشاءاللہ سارے بندے فرش ہو گئے ہیں تو ہاتھ بلند کر کے کو سبحان اللہ جو بڑی دیر سے یہ حکم کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ آنکھوں سے اشارے بھی کر رہے ہیں اور ندیم امان صاحب ماشاءاللہ چونکہ آنکھوں کی زبان تو آپ ہی سمجھ سکتے ہیں آپ بزرگ ہیں میں اتنا ضرور کہہ دیتا ہوں کہ آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارے ہو گئے تم ہمارے اور ہم تمہارے ہو گئے مجھے آنے والی شخصیت کو صدا دینی ہے بس ایک شعر مجھے پڑھنا ہے گلفراز بھائی اور آپ ہی کو مجھے صدا دینی ہے میلاد کمیٹی کو صدا دینی ہے یہ مصرع پڑھنا میرے ضمیر اور خمیر کی مجبوری ہے راجہ صاحب بالخصوص آپ سے دعا لینے کے لیے کہنے لگا ہوں کہ جو اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے
جو اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے اپنا عقیدہ پڑھنا کوئی جرم نہیں میرا آپ کا عقیدہ مصرع ثانی میں ایک ہو جائے دل سبحان اللہ کہنے پر مچل جائے دونوں ہاتھ بلند کر کے جواب دیجئے گا جو بندہ آج گھر سے قسم اٹھا کر آیا ہے کہ دونوں ہاتھ چادر سے باہر نکال کر یوں سینے بلند کر کے سبحان اللہ نہیں کہنا اسے کہہ رہا ہوں کہ پکا رہے تیار رہے شیراز عرفات اپنی حاضری کا مصرع ثانی پڑھنے لگا ہے ذمہ دار ہوں جو سمجھ کر خاموش رہا جس کے ہاتھ نیچے رہے اپنی خاموشی کا ذمہ دار خود ہوگا کہ جو اہل بیت سے رنجش کی بھی کرتا ہے ارے کروڑوں سجدے بھی کرے سب حضور کرتا ہے اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے جو اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے کروڑوں سجدے بھی کرے سب حضور کرتا ہے کروڑوں سجدے بھی کرے سب حضور کرتا ہے علی کا نام لے جو بھی خوش ہو کر علی کا نام لے جو بھی خوش ہو کر ارے خدا کی قسم خدا بھی اس کی عبادت قبول کرتا ہے علی کا نام لے جو بھی خوش ہو کر خدا بھی اس کی عبادت قبول کرتا ہے خدا بھی اس کی عبادت قبول کرتا ہے یہ کیا بات ہے کہ بندہ علی بولے یہ کیا بات ہے کہ بندہ علی بولے یہ کیا بات ہے کہ بندہ علی بولے ارے مزہ تو جب ہے کہ گونگا علی بولے مزہ تو جب ہے کہ گونگا علی بولے نعروں کی گونج میں استقبال کیجئے نعرہ اتنا بڑا لگاؤ کہ آج کی رات کا سب سے بڑا نعرہ ہو نعرہ تکبیر نعرہ بڑا لانا نے نعرہ تکبیر ہاتھ بلند کر کے مولا جو نعرہ رسالت پر دونوں ہاتھ یوں سیدھے بلند کر کے یا رسول اللہ کہے اس کے ہاتھ کو اس کے جسم کو کبھی کوئی بیماری نہ لگے نعرہ رسالت معروف اور مصروف میلاد کمیٹی انجمن دربار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میلاد کمیٹی کے ثنا فنان مصطفیٰ آپ آئیں اپنے خوبصورت انداز میں ماشاءاللہ حاضری پیش کریں انجمن دربار مصطفیٰ میلاد